لدو نہیں ملا گیا سر لدو نہیں ملا صاحب لدو ختم ہو گیا لدو ختم ہو گیا لدو ختم اے دیکھو چار چار لڈو لیے ہیں یہ اور ایک اور ایک تین بھی لے رہا ہوں ارے تیری ایک میں بھی لے رہا ہوں چار چار لڈو لے کر ایک ایک لڈو نہیں پائے ہیں پانچ پانچ بھیا دو دو یار لڈو نہیں ملا گیا تم لوگوں کو یہ سب لڈو نہیں پائے ہیں